ویلکم بیک، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں تمام دوست خیریت سے ہوں گے، میں بھی بالکل ٹھیک ہوں۔ چکوال شہر میں آیا ہوں، ماشاءاللہ ایک مزار پہ آیا ہوں۔ بھائی جو ہیں اندر گئے ہیں اپنی والدہ کی قبر پہ فاتحہ پڑھنے، میں نے بھی جو ہے فاتحہ وغیرہ پڑھی ہے۔ مزار ماشاءاللہ پہ آیا ہوں، مزار کا آپ کو بتاتا ہوں، بہت لمبی یہاں پہ قبر ہے بابا جی سرکار کی، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں سامنے جو ہے مزار ہے، بالکل مزار کے پاس ہی ہوں۔ یہ دیکھ لیں، یہ جو ہے یہاں پر جو ہے نا یہ مچھ بنے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں یہاں پر مچھ ہیں، بطخیں ہیں، پرندے وغیرہ آتے ہیں۔ سامنے بوڑ کا درخت ہے اور یہ دربار ہے ماشاءاللہ، یہ دیکھیں۔ السلام علیکم، یہ دیکھیں جی مزار ہے اور یہ بابا جی کا سرکار کا مزار ہے جی۔ دیکھیں یہ قبر، یہ دیکھ لیں قبر مبارک ہے۔ یہ دیکھیں ابھی فاتحہ شاتحہ جو ہے پڑھ لی، یہ دیکھیں بہت پیارا مزار، ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کا گھر ہے، مچ بنا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں بابا جی کا مزار ہے جی، اللہ تعالیٰ یہ دیکھیں پاکستان کے طفیل ہماری سب کی مشکلیں آسان کرے۔ یہ دیکھیں مزار پہ آج آئے ہوئے تھے، یہ دیکھیں فرینڈس الحمدللہ بڑا اچھا مزار ہے۔ دعا شعا جو ہے کر لیے۔